عقائد عصر وجهات، الله الإسلام يتصل على صحابه عقائد ما يتصل على عقائد وجهات. جب رو ستم کو مٹایا، دلیت کو غم سے چھویا، تو نے جب رو ستم کو مٹایا، دلیت کو غم سے چھویا، تیرا نقش قدم کس قدر میں کرم میرا جانا، ایک نگاہ کرم مہربان راہتے چھوڑ کر اشکوں کی موتی بہائی، راہتے چھوڑ کر غم اٹھائے، اشکوں کی موتی بہائی، رات بھر جاگ کر رکھ سجدے میں سے گڑگڑانا، ایک نگاہ کرم مہربان،